سر اندر بچے ہیں, بچوں کو جانے دیں گے, ڈرائیور بھی چلے گئے, بچے بھی چلے گئے, وہ چھوٹے بچے. گاڑیاں کھڑی ہیں, گاڑیاں کھڑی ہیں, ان کے ڈرائیور پکڑ کے لے گئے ہیں. گاڑیاں یہاں پہ موجود ہیں لیکن ان کے ڈرائیور آپ نے گرفتار کر دیے. آپ آ جائیں باہر آ جائیں. یہ دیکھیے بزرگ شہری کو گھسیٹا جا رہا ہے جی پولیس. یہ دیکھیے یہ دیکھیے یہ بھائی ہے جی, انہوں نے گرفتار کیا, گاڑی کو توڑا جا رہا جی. ایک مدعا پھر پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکن ہیں وہ آمنے سامنے ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں پاکستان تحریک انصاف اور اس کے جو کارکن ہیں وہ آمنے سامنے ہیں. جی ناظرین یہ دیکھیں جی, یہ بھائی جان بڑی محنت کر رہے ہیں. یہ دیکھیں جی, دیکھیں جی پنجاب پولیس کس طرح سے جو ہے وہ یہ ڈرائیور کو گاڑی سے نکالنے. یہ دیکھیں جی گلمان پھاڑا جا رہا جی. یہ بھائی صاحب کر رہے ہیں ڈولفن کے یہ اہلکار جو ہے. یار میں تو ڈرائیور بنتا ہوں یار, کیا سر وہ کہہ رہے ہیں ڈرائیور ہے, ڈرائیور ہوں گاڑی کا یار, ڈرائیور ہوں یار, ڈرائیور ہوں, ڈرائیور ہے یار, میرے پاس کس کر رہے ہیں ڈرائیور بندہ ہوں یار. ایک بتا یار وہ پاکستانی سے گرا یار, میرے سے ڈرائیور بندہ ہوں یار, یار ڈرائیور بندہ ہوں. جناب اعلیٰ یہ حالات چلے اندر ماشاء اللہ. میں ان تمام لوگوں کو سلام پیش کرتا ہوں. آج ہمارا لیڈر عمران خان غیر قانونی طور پر جیل میں ہے. میں دو باتیں اس حوالے سے کروں گا. پہلی بات, عمران خان پر جو غیر قانونی مقدمے بنائے گئے اور جس طریقے سے عمران خان کو گرفتار کیا گیا اور آج جس کیس میں وہ جیل میں ہے, ایک توشہ خانہ. میرے پاکستانیوں نے سنو, توشہ خانہ کیا ہے؟ توشہ خانہ سے عمران خان نے لیگل طریقے سے یہ اسٹیبلش بات ہے کہ لیگل طریقے سے جو چیز لی اس پہ اس کو سزا دی گئی ہے. جبکہ آج جو شخص آصف زرداری ابھی حلف لے رہا ہے صدر پاکستان کا, اسی توشہ خانے سے جس چیز کی اجازت نہیں ہے, انلیگل طریقے سے اس نے گاڑیاں نکالی ہیں. لیکن آج وہ افسوس کی بات ہے کہ وہ اس ملک کا صدر بن رہا ہے اور حلف لے رہا ہے. اسی طرح وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کچھ نہ ہوتے ہوئے, کسی عہدے پر نہ ہوتے ہوئے, اس نے انلیگل طریقے سے گاڑی لی ہے توشہ خانہ سے, جو کہ غیر قانونی ہے. افسوس کی بات یہ ہے کہ آج وہ وزیر اعلیٰ پنجاب ہے. اسی طرح شہباز شریف جس نے
साबित हुआ कि मनी लॉन्ड्रिंग की उसके अकाउंटों से साबित हुआ, जिसने टीटियां कराई गैर कानूनी। अफसोस की बात है कि आज वो इस मुल्क का वजीर आजम है। मैं भरपूर तरीके से डिमांड करता हूं कि इमरान खान का फ्री एंड फेयर ट्रायल होना चाहिए और जल्द से जल्द इमरान खान को रिहा किया जाए। उसके बाद साइफर केस के बारे में सुने। साइफर एक वो साजिश है जो इमरान खान के खिलाफ, उसकी हुकूमत के खिलाफ की गई और फेडरल कैबिनेट ने अपने इख्तियारात का इस्तेमाल करते हुए उसको डिक्लासिफाई किया। साइफर एक सीक्रेट डॉक्यूमेंट नहीं रहा, वो सीक्रेट डॉक्यूमेंट नहीं है। हमारी नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल ने इस बात को माना कि वो जो बातचीत की गई वो हमारे खिलाफ मदाखलत थी। हम कहते हैं साजिश थी, ये कहते हैं मदाखलत थी। मगर इस साजिश के पीछे जो लोग थे, इंशाअल्लाह हमें अल्लाह पे यकीन है और इंशाअल्लाह एक दिन ये सब साजिश के जो अलाकार थे सामने आएंगे। उस वक्त के स्पीकर ने मुतालबा किया और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उस वक्त थे, उनको खत भेजा कि आप इस पर जुडिशियल कमीशन बनाएं। अब तक नहीं बनाया गया। मैं आज जो चीफ जस्टिस हैं सुप्रीम कोर्ट के, उनसे गुजारिश करता हूं कि जल्द अज जल्द साइफर के ऊपर जुडिशियल कमीशन बनाया जाए ताकि कौम के सामने आए कि ये साजिश किसने की और इस साजिश को इंप्लीमेंट और अलाकार कौन लोग बने। हमारी पार्टी को जिस तरीके से खत्म करने की कोशिश की गई पूरी कौम के सामने है। सबसे पहले शुरुआत हुई कि हमारे लीडर को जेल में डाल दिया गया, उसके बाद हमारी पार्टी को खत्म किया गया, उसके बाद हमारे वर्कर्स, लीडरशिप, खवातीन को जेलों में डाला गया। तीनों लीडर जेलों में हैं। फिर हमसे निशान ले लिया गया और मर्जी के निशान दिए गए। लेकिन सलाम है इस कौम को, सलाम है कि उन्होंने उम्मीदवार को भी ढूंढा, उन्होंने निशान को भी ढूंढा और इमरान खान के उम्मीदवारों को वोट दिया। मैं सलाम पेश करता हूं इस कौम को। अब हमारा अगला मुतालबा यह है कि जो फॉर्म 45 के मुताबिक हमारे लोग जीते हुए हैं, एक कमीशन बनाया जाए और उस कमीशन के जरिए अवाम का मैंडेट जो चोरी हुआ है, पाकिस्तान की तारीख की बदतरीन धांधली की गई है, उस पर कमीशन बना के अवाम का मैंडेट अवाम को वापस दिया जाए। ये हमारा मुतालबा है और ये मुतालबा तब तक जारी रहेगा जब तक हमें हक नहीं मिलता। उसके बाद रिजर्व सीट, मखसूस सीटों पर जो आइन की खुली खिलाफवर्जी कर रहे हैं, जो आइन को बार बार तोड़ रहे हैं, ये कहां से शुरू हुआ सिलसिला? पहले ये शुरू हुआ सिलसिला आपका जब हमने पंजाब में और पख्तूनख्वा में अपनी हुकूमत तोड़ी और इन्होंने आइन को तोड़ा और 90 दिन में इलेक्शन नहीं कराया। उसके बाद से आइन को इन्होंने एक खिलवाड़ बनाया हुआ है, बार बार आइन तोड़ रहे हैं, किसी को परवाह ही नहीं है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर भूल चुका है कि इस मुल्क के आइन को तोड़ना आर्टिकल 6 की सजा इनको ज़हन में नहीं आ रही। इंशाअल्लाह जो लोग मुर्तकब हुए हैं इस आइन को तोड़ने के, इंशाअल्लाह उनको आर्टिकल 6 के मुताबिक सजा दी जाएगी ताकि दोबारा कोई हिम्मत ना करे कि वो हमारे आइन को तोड़े। मखसूस नशिस्तों पर एक रेशो के मुताबिक हमारी वो सीटें किसी और को देना किसी कानून, किसी आइन में नहीं है। लेकिन अफसोस की बात यह है कि ढिठाई के साथ इन्होंने हमारी सीटें और पार्टियों को दे दी। हम मुतालबा करते हैं कि हमारी सीटें हमें वापस की जाएं
ہمیں مجبور نہ کیا جائے کہ ہم یہاں پہ آگے بڑھنے کے بجائے اس ملک میں اپنا حق ہی مانگتے رہیں، اور ہم اپنا حق مانگتے رہیں گے جب تک ہمیں حق نہیں ملے گا۔ آپ سب لوگ آپ وہ لوگ ہیں جنہوں نے حق کا ساتھ دیا، سچ کا ساتھ دیا، عمران خان کا ساتھ دیا، اور تب تک آپ نے اپنی تحریک نہیں چھوڑنی جب تک آپ کو اپنا حق نہیں ملتا، عمران خان رہا نہیں ہوتا، اس ملک میں فری اینڈ فیئر الیکشن نہیں ہوتا، اور عوام کے مینڈیٹ کے مطابق حکومت نہیں بنتی، اور انشاءاللہ عمران خان اس ملک کا وزیر اعظم نہیں بنتا۔ پختونخوا کے لوگوں، آج آپ کی یہاں پہ حکومت ہے، یہ عوام کی حکومت ہے۔ میں یہاں پہ اعلان کر رہا ہوں، ایک بار پھر اعلان کر رہا ہوں کہ اس صوبے میں آپ نے ایک ٹیم بن کر متحد ہو کر جہاد کرنا ہے، کرپشن کے خلاف، ناانصافی کے خلاف، ظلم کے خلاف، اور وہ ثابت کرنا ہے کہ آپ انشاءاللہ ایک وہ مثالی صوبہ بنائیں گے اس کو کہ آپ کی مثال تاریخ میں انشاءاللہ یاد کی جائے گی۔ آپ لوگ متحد ہو کر جذبے کے ساتھ، جنون کے ساتھ انشاءاللہ ہماری ٹیم بن کر اپنے نوجوانوں کو ہم روزگار دیں گے، انشاءاللہ اپنی خواتین کو ہم ان کا جائز حق دیں گے، انشاءاللہ غربت کا خاتمہ کریں گے، انشاءاللہ اس صوبے میں امن لائیں گے، اور انشاءاللہ اس صوبے کو ترقی پر گامزن کریں گے۔ لیکن جب تک آپ میری ٹیم بن کر میرے ساتھ ایک قدم آگے نہیں چلو گے، یہ ممکن نہیں ہے۔ آپ بنو گے میری ٹیم، آپ آگے بڑھو گے، مقابلہ کرو گے، کرپشن کا خاتمہ کرو گے، ناانصافی کے خلاف آواز اٹھاؤ گے، انشاءاللہ اگر یہی جذبہ ہوا، یہی جنون ہوا، کیونکہ ہمارا یہ ایمان ہے کہ جنون مرتا نہیں، جنون بڑھتا ہے انشاءاللہ۔ اس جنون کے ساتھ ہم اپنا حق بھی لیں گے، اور انشاءاللہ ہم پاکستان کو اس راستے پہ لگائیں گے کہ پاکستان کے اندر امن بھی ہو، خوشحالی بھی ہو، انصاف بھی ہو، اور کوئی بھی پاکستان کا آئین نہ توڑ سکے، کوئی بھی عوام کا مینڈیٹ چوری نہ کر سکے۔ انشاءاللہ اس مطالبے کے ساتھ